روشن فرما. الہ العالمین اس حجرہ مبارکہ میں جو لوگ درود شریف پڑھ رہے ہیں ان کو درود کو قبول فرما، یہاں جو آنے کی آرزو رکھتے ہیں ان کو لینا تک پہنچا. الہ العالمین جو نہیں آ سکتے ہیں ان کو اپنے گھروں میں درود پڑھنے کی توفیق عنایت فرما. الہ العالمین ہندوستان میں مسلمان بہت پریشان ہیں، کفار مشرکین نہیں اور حکمرانوں نے مسلمانوں کو بہت پریشان کیا ہے. اس وقت مسلمانوں کو بے گھر کرنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کو بے وطن کرنا چاہتے ہیں، ان کی اولاد کو چھیننا چاہتے ہیں، ان کے مالوں کو چھیننا چاہتے ہیں اور مسلمانوں کو قتل کرنا چاہتے ہیں. ان کا سلسلہ مختلف طریقوں سے جاری ہے. الہ العالمین مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. ہمارے خلاف جو حکمران طبقہ اور کفار مشرکین یہود و نصارہ ہمارے خلاف جو منصوبے بنا رہے ہیں، ان منصوبوں کو ان پر الٹ دے. ہمارے خلاف جو گڑے کھودے گئے ہیں انہیں گڑوں میں ان کو دفن کر دے. جو جال ہمارے لیے بنے گئے ان جالوں میں ان کو پھانس دے. ان کے منصوبوں کو ان پر پلٹ دے. ان کی سازشوں کو ان پر الٹ دے. ان کے مال کے ذریعے سے ان کو ہلاک فرما. ان کے ہاتھوں سے ان کے گھروں کو برباد فرما. بحقهم بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. الہ العالمین کسی میں طاقم عورتیں کھلے آسمان کے نیچے مسلمان عورتیں آ گئی ہیں، ان کو بے گھر کرنا چاہتے ہیں یہاں کے حکمران. الہی جو ان کو بے گھر کرنا چاہتے ہیں تو ان کو بے گھر کر دے. جو ہم کو اور ان عورتوں کو اور بچوں کو ہم تمام مسلمانوں کو بے گھر اور بے وطن کرنا چاہتے ہیں تو ان کو بے وطن کر دے. الہ العالمین ان کے محافظین کے ہاتھوں سے ان کو ہلاک کر دے. ان کے گھروں کو ان کے ہاتھوں سے برباد کر دے. الہ العالمین ہمیں تیرے حبیب پر درود و سلام پڑھنے کی توفیق عنایت فرما. تلاوت قرآن کی توفیق عنایت فرما. نافع سے سرفراز فرما. ہمارے سینوں کو تیرے ذکر سے تیرے حبیب کے ذکر سے معلوم اور منور فرما. اس میں جو کچھ لفظیں ہیں، جو کوتاہیاں ہیں الفاظ کی، عراق کی، اسواد کی، الہ العالمین کی جب گزر فرما. سراج بابا صاحب اور ان کے والد گرام ان کی جو یہاں پر تعویشیں ہیں ان کو قبول فرما. ان کے مریدین متحدین جو ساتھ چل رہے ہیں الہی ان کو منزل مقصود تک پہنچا. جو بچے آنے والی نسل ہیں ہماری الہ العالمین اسی راستے پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما. اس شہر کو، اس ملک کو امن و امان عطا فرما. العجل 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 الوفا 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 الساعة الساعة الساعة. اللهم بالحق آمين لا ينصر. اللهم بالحق آمين لا ينصر. اللهم صلنا فإن لك خير الناصر، وافتح لنا فإن لك خير الفاتح، واغفرنا فإن لك خير الوالدين، وارحمنا فإن لك خير الوالدين، وهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا زيارة حرم بحرم نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا زيارة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. الله على رسوله صلى الله عليه وسلم. فديدارنا ونسيب فرما. آمين. قابلنا ونسيب فرما. آمين. داري ونسيب فرما. آمين. آخر روزة أغسطس الحاضر في توفيق عنايه فرما. آمين. آمين. زيارة بار نسيب فرما. آمين. آمين.